Welcome to the series of Virtual University MSCS एंट्री टेस्ट प्रिपरेशन सीरीज़। ये वर्चुअल यूनिवर्सिटी की MSCS की एंट्री टेस्ट की प्रिपरेशन सीरीज़ की वीडियो है। कंप्लीट सीरीज़ इस चैनल के ऊपर अपलोड की जा रही है और आज की वीडियो के अंदर आपको MSCS के एंट्री टेस्ट की प्रिपरेशन के लिए सेक्शन नंबर 3 जो कि सबसे बड़ा सेक्शन है उसका इंट्रोडक्शन टू प्रोग्रामिंग वाला पार्ट करवाया जा रहा है और टेस्ट की प्रिपरेशन के लिए आपको MCQs करवाए जा रहे हैं। तो शुरू करते हैं आज के इस ट्यूटोरियल को। इसमें सबसे पहले एक यूनियन जो है वो यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप है और जिसके अंदर सिर्फ जो है वो डैश ऑब्जेक्ट होते हैं उसकी लिस्ट ऑफ मेंबर्स से एट अ टाइम। तो कितने होते हैं? वन ऑब्जेक्ट। सो वन ऑब्जेक्ट इज़ द आंसर हेयर। उसके बाद ये कि जो सिंटैक्स होता है यूनियन का वो आइडेंटिकल होता है किसके? स्ट्रक्चर के। सो स्ट्रक्चर इज़ द आंसर। उसके बाद ये कि विच वन ऑफ द गिवन ऑप्शन, इनमें से कौन सा जो है ऑप्शन इज़ नॉट अ मोड, वो मोड नहीं है फॉर रीडिंग और राइटिंग द डेटा। रीडिंग या राइटिंग करने के लिए डेटा जो है एक फाइल से वो है ट्रंक। सो ट्रंक इज़ द आंसर। बाकी ऑप्शन इन, आउट और गेट है। उसके बाद ये कि सी या C++ के अंदर हेडर फाइल जो है यूज़ किया जाता है इनको स्ट्रिंग मैनिपुलेशन के लिए और वो क्या है? वो ये कि स्ट्रिंग डॉट एच। सो स्ट्रिंग डॉट एच इज़ द आंसर। उसके बाद ये कि एक 2D एरे मल्टी जो है उसको एक्सेस किया जा सकता है यूज़ करते हुए एरे नेम जैसे कि मल्टी। सो ये टेक्निक जो है वो इनमें से क्या है? वो है डबल डी रेफरेंसिंग। डबल डी रेफरेंसिंग इज़ द आंसर हेयर। उसके बाद ये कि द ब्रेक स्टेटमेंट इज़ मिस्ड। अगर ब्रेक स्टेटमेंट मिस होता है स्विच स्टेटमेंट में तो क्या होता है? सो उसका मतलब ये कि दिस में कॉज अ लॉजिकल एरर। इसकी वजह से क्या हो सकता है कि एक लॉजिकल एरर जो है वो हो सकता है। उसके बाद ये कि मेंबर फंक्शन टेल जी रिटर्न करता है ये करंट लोकेशन जो है डैश पॉइंटर की। सो वो है गेट पॉइंटर। सो गेट इज़ द आंसर। और उसके बाद ये कि सी इज़ वाइडली नॉन एज। सी जो है वाइडली तौर पे जानी जाती है डेवलपमेंट लैंग्वेज जो है ऑफ डैश ऑपरेटिंग सिस्टम। कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम की? यूनिक्स की। सो यूनिक्स इज़ द आंसर हेयर। और यूनिक्स को जो है वो डेवलप किया गया इनमें से कौन सी लैंग्वेज के अंदर? आंसर है सी। और उसके बाद ये कि डिक्लेयरिंग स्ट्रक्चर जो है इसका ये मतलब नहीं होता कि मेमोरी जो है वो एलोकेटेड है। सो ये बात जो है वो ट्रू है। और उसके बाद ये कि जब एक एरे एलिमेंट जो है वो पास किया जाता है एक फंक्शन को, सो इसको पास किया जाता है किसके ज़रिए? रेफरेंस के ज़रिए। सो रेफरेंस इज़ द आंसर। उसके बाद ये कि द कंडीशन, जो कंडीशन होती है वाइल लूप के अंदर उसके अंदर जो है वो लॉजिकल एक्सप्रेशन हो सकता है लेकिन रिलेशनल एक्सप्रेशन नहीं। सो आंसर इसका जो है वो फॉल्स है, ये जो है गलत है। और उसके बाद ये कि सर्चिंग जो है वो ईजियर होती है जब एरे जो है ऑलरेडी सॉर्टेड है। सो ये बात जो है ज़ाहिर बात है ट्रू है। और उसके बाद ये कि अगर एक एरे के अंदर 100 एलिमेंट्स होते हैं तो जो अलाउेबल रेंज है सब स्क्रिप्ट की वो क्या होगी? 0 to 99 होगी, क्योंकि ज़ाहिर बात है 100 हैं इसी वजह से 0 से 99 तक की होगी। और उसके बाद देखिए कंप्यूटर जो है वो अंडरस्टैंड कर सकते हैं सिर्फ मशीन लैंग्वेज कोड। सो ये बात ट्रू है, ज़ाहिर बात है ह्यूमन लैंग्वेज अंडरस्टैंड नहीं कर सकते वो। और उसके बाद ये कि इफ़ दी फाइल, अगर फाइल जो प्रॉपर्ली तौर पे बंद नहीं होती, क्लोज नहीं होती प्रोग्राम के अंदर, सो प्रोग्राम क्या करता है? क्रैश कर जाता है, क्रैशेस। सो क्रैश कर जाता है प्रोग्राम। उसके बाद ये कि इफ़ स्ट्रक्चर के अंदर जो ब्लॉक है स्टेटमेंट का उसको एग्जीक्यूट किया जाता है कब? व्हेन द कंडीशन इज़ ट्रू, जब कंडीशन जो है वो ट्रू होती है तब। उसके बाद कि डीलिंग जो करना स्ट्रक्चर्स के साथ और फंक्शन पासिंग जो है रेफरेंस के ज़रिए जो है ज़्यादा इकोनॉमिकल मेथड है। सो ये बात जो है वो ट्रू है। और उसके बाद ये कि लूपिंग प्रोसेस जो है वो कौन सा लूपिंग प्रोसेस जो है वो बेस्ट है? जब नंबर जो है आइट्रेशन के वो नॉन है, वो है 4। 4 इज़ द आंसर। उसके बाद ये कि कौन सा करेक्टर जो है उसको इंसर्ट किया जाता है एंड के ऊपर स्ट्रिंग के इंडिकेट किया जाए एंड ऑफ स्ट्रिंग, सो वो है नल। नल इज़ द आंसर हेयर। और उसके बाद ये है कि कमेंटिंग जो है की जाती है, कमेंट्स दी जाती हैं कोड्स के ऊपर। तो ये ऐसा क्यों किया जाता है? ये किया जाता है मेक अ प्रोग्राम इजी टू अंडरस्टैंड, कि ईजी हो अंडरस्टैंड करना दूसरों के लिए। उसके बाद ये कि फॉर विच एरे, कौन से एरे के लिए जो साइज़ है एरे का वो होना चाहिए मोर देन दिन, शुड बी वन मोर, यानी कि एक ज़्यादा होना चाहिए नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स जो होते हैं एरे में उनके मुकाबले में। सो वो है 4, CHAR। और उसके बाद ये कि जो फंक्शन होता है सी इन का, वो इसमें से क्या है? वो है टू रीड डेटा को रीड करना फ्रॉम कीबोर्ड। और वर्ड प्रोसेसर जो एक सॉफ्टवेयर है वो क्या है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है ये। और उसके बाद ये कि हीप जो है कॉन्स्टेंटली चेंज हो रहा है साइज़ के अंदर, ये बात जो है वो ट्रू है।
اور اس کے بعد یہ کہ جب کال کیا جا رہا ہے فنکشن کو، سو جو آرگومنٹس ہوتے ہیں ان کو اسائن کیا جاتا ہے پیرامیٹرس کو کہاں سے کہاں تک، لیفٹ ٹو رائٹ. اور اس کے بعد یہ کہ کلاسز جو ہے کلاسز ڈیفائنڈ انسائڈ ادر کلاسز، جو جن کو ڈیفائن کیا گیا ہے دوسری کلاسز کے انسائڈ، وہ کہلائی جاتی ہے کون سی کلاسز، نیسٹڈ کلاسز. اور جو نارمل سورس ہوتی ہے سی ان آبجیکٹیو، وہ ان میں سے ہوتی ہے کی بورڈ. اور ٹیمپلیٹ فنکشن کے ساتھ کمپائلر آٹومیٹکلی ڈیٹیکٹ کرتا ہے پاس ڈیٹا اور جنریٹ کرتا ہے نیو کاپی جو ہے فنکشن کی یوز کرتے ہوئے پاس ڈیٹا. یہ بات ٹرو ہے. اس کے بعد یہ کہ کس طرح کا فنکشن جو ہے وہ ایکسیس کر سکتا ہے پرائیویٹ ممبر ویریبل جو ایک کلاس کا، وہ ہے فرینڈ فنکشنز آف دی کلاس. اس کے بعد یہ کہ فرینڈ فنکشن جو ایک کلاس کے ان میں سے کیا ہے، وہ ہے نن ممبر فنکشن. اس کے بعد یہ کہ ٹیمپلیٹ جو ہے وہ سیف ٹائپ نہیں ہے، یہ بات جو ہے وہ غلط ہے، صحیح نہیں ہے بات. اس کے بعد یہ کہ ایک میٹرکس کے اندر جو ہے وہ انٹیجرز ہیں، فلوٹس ہیں یا ڈبلس ہیں، جیسے کہ اس کے ایلیمنٹس ہیں، اور جو بہتر طریقہ ہے اس کو ہینڈل کرنے کا وہ کیا ہے کہ یوز کیا جائے ٹیمپلیٹس کو. اس کے بعد یہ کہ اف اسٹرکچر کے اندر جو بلاک ہوتا ہے اسٹیٹمنٹ کا ایگزیکیوٹ کیا جاتا ہے تبھی جب کنڈیشن جو ہے وہ ٹرو ہوتی ہے. اور اس کے بعد یہ کہ اسائنمنٹ آپریٹر جو ہے وہ ڈیش ایسوسیٹیو ہے، وہ ہے رائٹ ایسوسیٹیو. اور اس کے بعد یہ کہ جب کبھی بھی ڈائنامک میموری ایلوکیشن جو ہے وہ کی جاتی ہے سی یا سی پلس پلس میں، یہ فریڈ ہوتی ہے ایکسپلیسٹلی طور پر. اور اس کے بعد یہ کہ جو اپروپرائٹ ڈیٹا ٹائپ ہوتی ہے کہ اسٹور کیا جائے نمبر جو ہے روز اور کالم جو ہے میٹرکس کا وہ کیا ہے انٹیجر. اور اس کے بعد یہ کہ تمام جو ٹیمپلیٹ فنکشن ہے ان کا لازمی جو ہے ایٹ لیسٹ کتنے جنرک ڈیٹا ٹائپ ہونے چاہیے، 1. سو 1 جو ہے اس کا آنسر ہے. اور کلاس جو ہے وہ یوزر ڈیفائن کیا ہے، وہ ہے یوزر ڈیفائنڈ ڈیٹا ٹائپ. سو ڈیٹا ٹائپ از دی آنسر ہیئر. اس کے بعد یہ کہ ایک پوائنٹر جو ہے وہ اسپیشل ویریبل ہوتا ہے جس کے اندر ان میں سے کیا ہے، وہ ہے میموری ایڈریس ہے. اور اس کے بعد یہ کہ آپریٹر اوور لوڈنگ جو ہے اس کو پرفارم کیا جا سکتا ہے ان میں سے کس کے ذریعے، فنکشن کے ذریعے. اس کے بعد یہ کہ جب ایک ویلیو جو ہے از ریفرڈ بائی نارمل ویریبل، جب اس کو ریفر کیا جاتا ہے نارمل ویریبلس کے ذریعے، وہ جانی جاتی ہے ان میں سے کون سے ریفرنس کے تھرو، ڈائریکٹ ریفرنس کے تھرو. اور اس کے بعد یہ کہ جو اسٹریم آبجیکٹس ہے سی ان اور سی آؤٹ انکلوڈ ہوتے ہیں ان میں سے کون سی ہیڈر فائل میں، وہ ہے آئی او اسٹریم ڈاٹ ایچ. اس کے بعد یہ کہ ایک ٹیمپلیٹ فنکشن کی لازمی طور پہ کتنے آرگیومنٹ ہونا چاہیے، 1 اور مور دین 1 آرگیومنٹ. سو دس ون از دی آنسر ہیئر. اس کے بعد یہ کہ اسٹرکچرڈ کوائری لینگویج جو ہے یہ جو یوز ہوتی ہے ان میں سے کس کے لیے، ڈیٹا بیس مینجمنٹ کے لیے. سو دس ون از دی آنسر ہیئر. اس کے بعد یہ کہ جب ایک جب ایک کال ہوتی ہے ایک یوزر فنکشن، وین اے کال ٹو اے یوزر فنکشن فنشز، سو جو ویریبل ڈیفائنڈ ہوا انسائڈ دی فنکشن جو ہے وہ اسٹل جو ایگزسٹنس میں ہے، یہ بات جو ہے وہ فالس ہے، ٹرو نہیں ہے. اور پوائنٹر جو ایک ویریبل ہوتا ہے جو کہ اسٹور کرتا ہے ان میں سے کیا، میموری ایڈریس کو وہ اسٹور کر لیتا ہے. اور تمام جو پری پروسیسر ڈائریکٹیوس ہیں وہ اسٹارٹ ہوتے ہیں کون سے سمبل کے ساتھ، ہیش کا جو سمبل ہے اس کے ساتھ اسٹارٹ ہوتے ہیں. اور اس کے بعد یہ کہ اسٹرکچر جو ہے وہ کلیکشن ہوتا ہے ڈیش ویریبل کا ایک سنگل نیم کے انڈر. سو صرف ویریبل کا ہی ہوتا ہے وہ، اونلی ویریبل. اور میموری جو ایلوکیٹ کی جاتی ہے رن ٹائم کے اوپر، وہ جو ایک سسٹم ریسورس ہے، اور وہ جو رسپانسبلٹی ہوتی ہے ڈیش کی کہ ڈی ایلوکیٹ کیا جائے میموری، وہ ہے پروگرامر، رسپانسبلٹی ہوتی ہے پروگرامر کی. اس کے بعد یہ کہ واٹس پرپز ڈو کلاسز سرو، کس طرح کا پرپز کلاسز سرو کرتی ہے. اس کے اندر ڈیٹا انکیپسولیشن کا بھی پرپز آتا ہے، پرووائڈنگ اے کنوینئنٹ وے آف ماڈلنگ ریئل ورلڈ آبجیکٹ بھی آ جاتا ہے، سمپلیفائنگ کوڈ ری یوز بھی آتا ہے. سو آل آف دا گیون آپشن اس کا آنسر ہو گیا. اور اس کے بعد یہ کہ ہر کلاس کے اندر ان میں سے کیا کیا ہوتا ہے، دونوں ہوتا ہے، کنسٹرکٹر اور ڈسٹرکٹر دونوں ہوتے ہیں. اور اس کے بعد یہ کہ نیو اور جو ڈیلیٹ ہوتے ہیں یہ بھی یوز ہوتے ہیں ڈیش کے ساتھ اور ڈیٹا ٹائپ کے ساتھ بھی، سو کلاس آبجیکٹس کے ساتھ. اور اس کے بعد یہ کہ جو ریٹرن ٹائپ ہوتی ہے ایک فنکشن کی جو کہ ریٹرن نہیں کرتی کوئی بھی ویلیو، لازمی طور پہ اس کو کیا ہونا چاہیے، وائڈ ہونا چاہیے. یونکس جو ہے اس کو ڈیولپ کیا گیا ہے کون سی لینگویج کے اندر، سی کے اندر. اس کے بعد یہ کہ لائک ممبر فنکشن کی طرح ڈیش فنکشنز جو ہیں ان میں سے جو بھی دیے گئے وہ ایکسیس کر سکتے ہیں پرائیویٹ ڈیٹا ممبر جو ہے ایک کلاس کا، وہ ہے فرینڈ فنکشنز. اس کے بعد یہ کہ ایک میٹرکس کے اندر جو ہے وہ آئی تھنک یہ ریپیٹ ہوا ہے یوز ٹیمپلیٹ والا. اور اس کے بعد یہ کہ جب ایک ایرے پاس کیا جاتا ہے ایک فنکشن کو، سو جو ڈیفالٹ وے ہوتا ہے پاس کرنے کا ایرے کو، وہ ان میں سے ہے بائی ریفرنس.
اور ہم جو ہے وہ کیا کر سکتے ہیں, وی کین آلسو کریٹ این ایرے کریٹ کر سکتے ہیں یوزر ڈیفائن ڈیٹا ٹائپ کا, یہ بات ٹرو ہے. فرینڈ فنکشن جو ہے وہ آر آف اے ڈیش کلاس کے ہے, وہ ہے نن ممبر فنکشنز. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. آپ کو اس بارے میں کوئی کوشچن ہے, خاص طور پہ اس میں کوئی مسٹیک دکھائی دے, ضرور ہائی لائٹ کیجیے, اور اس پوری سیریز کو دیکھنے کے لیے اور ایگزامس کی بھی پریپریشن کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے, بیل آئکن کے اوپر کلک کیجیے. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو اینڈ بیسٹ آف لک فار یور ٹیسٹ.